बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के लिए, लाखों करोड़ों दुरूद पाक जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर, आपके अस्हाब पर। नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सफ़ीर इश्क। मैं हूं आपका मेज़बान अबरार सरवर। नाज़रीन इकराम, आज जिस हस्ती का ज़िक्र छेड़ने लगा हूँ, उनकी जब विलादत हुई तो आज़ान उस हस्ती ने पढ़ी कि जिस हस्ती के लिए रब्बे ताला ने फरमाया कि महबूब आपको ना पैदा करता तो दुनिया में कोई चीज़ ही ना पैदा करता, जिसके लिए मेरे अल्लाह ताला ने फरमाया कि महबूब हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बना के भेजा। आका अलैहिस्सलाम ने जिनके कान में अज़ान पड़ी, जिन्हें घुट्टी मेरे आका अलैहिस्सलाम ने अपने लाब दहन से दी। मेरी मुराद जनाब मौला अली पाक के लख्त जिगर, जनाब सैयदा तैयबा ताहिरा, जनाब सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लख्त जिगर, जनाब मौला हुसैन के बरादर अकबर, मौला हुसैन के मुर्शद पाक, मौला हुसैन के इमाम पाक, जनाब इमाम हसन पाक का आज हम तज़करा करेंगे। वो इमाम हसन पाक जो ज़रा सी लर्ज़िश आने पे इमामुल अंबिया खुतबा छोड़ के, मिंबर छोड़ के जिन्हें थामने चले आते हैं। आइए आज उस हस्ती का ज़िक्र छेड़ते हैं। मेरे साथ मेरे मेहमान हैं आलम नबील, फ़ाज़िल जलील, नहायत ही ख़ूबसूरत शख्सियत जनाब हज़रत अल्लामा मोहसिन इकबाल अल हुसैनी साहब मेरे साथ तशरीफ़ फरमा हैं, आज मेरे मेहमान हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आइए आज से बात करते हैं। हज़ूर, ज़िक्र आज छेड़ रहा है जनाब इमाम अली मकाम इमाम हसन पाक का, तो ज़रा आप शुरू फरमाइए कि क्या हम ये सारी ज़िंदगी लगे रहे हैं उनकी शान बयान करने में, तो वो मुकम्मल नहीं हो सकती, लेकिन जितनी हमारी बसात है हम उतना कर सकते हैं, एक हाज़री पेश कर सकते हैं। जी हुज़ूर। आज अल्हम्दुलिल्लाह ताला उनका नाम आपने जिस अंदाज में लिया, जिस अदब के साथ ज़िक्र किया, हज़रत सैयदुश्शहदा राक़िब दोश मुस्तफ़ा हज़रत इमाम आली मुकाम हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, जिन्हें हम सफ़ीर अमन कहते हैं। अल्लाह अकबर, सुभान। सफ़ीर अमन, दुनिया में बड़े बड़े टाइटल लोगों ने अपने साथ लगाए, लेकिन सफ़ीर अमन का टाइटल इमाम हसन पाक के साथ जुड़ता। क्या बात है, सुभान। जिस तरह आपने शुरू में कहा कि वो हस्ती जिनको आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम घुट्टी खुद दें, क्या वो और हस्ती लाब दहन से, अल्लाह लाब अकबर, दहन से। अल्लाह अकबर। और यहाँ तक बात ख़त्म नहीं होती, आपने ज़ुबान मुबारक चुसवाई अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। और आपने हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम खुद रखा। सुभान। और ये अल्लाह ताला की रज़ा, अल्लाह ताला की मंशा के मुताबिक हसन नाम रखा गया। क्या बात है, सुभान। और इससे पहले इमाम हसन मुज्तबा जैसा नाम किसी का नहीं था। दूसरी चीज़, कोई भी हस्ती हो उसका तारुफ हम देखते हैं, उसका शजरा नसब देखते हैं, उसका आली होना किस लिहाज से है। मैं सबसे पहले यहाँ पे आयत कुरानी पढ़ना चाहूँगा, इन्ना आतईना कल कौसर। सब ने तर्जुमा किया कि हबीब हमने आपको खैर कसीर अता फरमाया, लेकिन जो मुफस्सिरीन जिन्होंने लिखा, जिन्होंने आपकी शान बयान की और खालिसतन शान बयान की, उन्होंने अल कौसर का माना, अल कौसर की अमली तफसीर सैयदा कायनात मखदूम कौनैन सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को लिया। सुभान अल्लाह। और उस अल कौसर और खैर कसीर की पहली तफसीर इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम है, जो अल्लाह पाक ने हजूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद की सूरत में सैयदा के बतन से अता फरमाया। सुभान अल्लाह, सुभान। ठीक है। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जद के पहले वारिस हैं। क्या बात। हजूर ने फरमाया मिंबर पे बिठा के, इन नबनी हाजा सैयदुन, कि ये मेरा बेटा सैयद है, सरदार है। सुभान अल्लाह, सुभान। आजकल तो हर कोई अल्लाह अकबर। थोड़ी सी इज्जत मिल जाए, थोड़ा सा उसे तकरीम मिल जाए, तो वो सैयद बनने की कोशिश करता है। तो इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मकाम व मर्तबा देखना चाहें तो पहले आप शजरा के एतबार से देखें तो ये शजरा मुस्तफ़ा है। क्या बात है,
ٹھیک ہے. اور اس سے پیچھے دیکھیں, ماں کی جانب سے دیکھیں, باپ کی جانب سے دیکھیں, تو یہ سارے کی ساری ایک ہی کڑی ہے. کیا بات ہے. اور یہ اس حدیث پاک کا مصداق ہے, آنا و علی جم من نور واحد, علی میں اور تو ایک ہی نور سے. کیا بات ہے. سبحان ٹھیک اللہ. ہے. سبحان اللہ. سیدہ کائنات کے بدن سے امام حسن پاک, اور ادھر مولا علی پاک ہیں. اس سے پیچھے دیکھیں تو حضرت ابو طالب ہیں, اللہ ادھر دیکھیں حضرت عبداللہ ہیں. یہ سارا شجرہ ایک ہی چل رہا ہے. پر حضرت عبد المطلب. ہاں جی, یہ سارا ایک ہی شجرہ چل رہا ہے. کیا بات. آگے پھر یہ منتقل ہو جاتا ہے حضرت ابو طالب کی جانب, ادھر حضرت عبداللہ کی جانب. یہ پھر حضور کے ذریعے سیدہ کائنات اور ادھر مولا کائنات. اور جب یہ ہستیاں ملتی ہیں تو مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان. جب یہ دو سمندر ملتے ہیں, دو دریا ملتے ہیں, تو حضرت گرامی یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان. سبحان اللہ. پھر ان سے ایک حسن ہے, ایک حسین ہے. اور جب ان کی محبت دیکھیں, آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کا رونا گوارا نہیں کرتے. حضور آپ کے گھر سے گزر رہے ہیں, اندر سے شہزادگان کی آواز آتی ہے, تو آقا علیہ السلام اندر جاتے ہیں, کہتے ہیں سیدہ جب حسن اور حسین روتے ہیں مجھے تکلیف ہوتی ہے. آج یوم شہادت ہے, 28 صفر المظفر, آپ کا ذکر ہو رہا ہے. ہم خوش قسمت ہیں, بے شک. ہم ان کا ذکر کر رہے ہیں. الحمدللہ. الحمدللہ. ہم ان کا ذکر کر رہے ہیں. اور ذکر اس لیے کرتے ہیں, غم اس لیے کرتے ہیں, پریشانی اس لیے ہوتی ہے شہادت کے دن کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کا رونا گوارا نہیں. اللہ اکبر. اللہ اکبر. امام حسین پاک کا جب ذکر ہوتا ہے 10 محرم کو ہوتا ہے یا باقی ایام میں ہوتا ہے, وہ جو غم کی کیفیت ہے نا, ہم کسی فرقے کے محتاج نہیں ہیں, یاد رکھیے گا. کوئی فرقہ غم کرتا ہے تو ہم غم کرتے ہیں. فیصلہ آباد کے وہ حضور پیر برکت علی لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا تھا کہ یہ آپ کا فرقہ کیا ہے. ہم نے فرمایا پاگل فرقہ پوچھتا ہے کہ کربلا کے بعد تو فرقے ہی دو بچے تھے, ایک یزیدی ایک حسینی. بالکل بالکل. تو اب یہ حالات, یہ جو کچھ چل رہے ہیں, سوشل میڈیا کا دور ہے, اب ہر بندہ یہ مفتی بنا پھرتا ہے, اور نعوذ باللہ ٹکر ان لوگوں سے لے رہے ہیں کہ جن کی وجہ سے کائنات چل رہی ہے, جن کی وجہ سے رب تعالیٰ نے کائنات بنائی ہے, جن کی شان و شوکت بتانے کے لیے رب تعالیٰ نے یہ سارا میلہ سجایا ہے, ان سے ٹکر لے رہے ہیں. ابرار بھائی, آپ کے پروگرام کی وساطت سے یہ میں بات کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں, کچھ بندے کو حیا ہونا چاہیے. جس بندے کے اندر حیا ہے نا, وہ بندہ کامیاب ہے. رب کی بارگاہ کا حیا ہے, حضور کی بارگاہ کا حیا ہے, آل رسول کی بارگاہ کا. یہاں پہ نا مقابلے چل رہے ہیں, لوگ حقیقت کو چھوڑ گئے ہیں, لوگ فرقوں میں بٹ گئے ہیں, لوگ ایک دوسرے کو گرانے میں چل رہے ہیں, علماء ایک دوسرے کو تنقید کر رہے ہیں, دنیا مذاق اڑا رہی ہے. اب تو کلپ ادھر سے ایک کلپ آتا ہے, ادھر سے اس کے مقابلے میں دوسرا آتا ہے. اب سوشل میڈیا کے دور پہ جب موبائل کا زمانہ ہے, اگر کسی سے کوئی بات ہو جاتی ہے تو وہ فون کر کے پوچھ سکتا ہے, جی پوچھ لیں یہ بات آپ نے کہی ہے, غلط کہی ہے, اس کے بارے میں مجھے آگاہ کر دیں, یا میں غلطی پہ ہوں تو تھوڑی میری اصلاح فرما دیں, یہ ہونا چاہیے. اب صحابہ اور اہل بیت کو نعوذ باللہ ان کا تصادم کرا دیا گیا ہے. میں وہ آج بھی ایک میری سماعتوں سے حدیث وہ روایت گزر رہی تھی کہ جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی سے نکل رہے ہیں, آگے مولا حسن پاک کھیل رہے ہیں, مولا علی پاک بھی کھڑے ہیں. ٹھیک ہے, اب جناب سیدنا صدیق اکبر کے الفاظ کیا ہیں, آپ فرما رہے ہیں کہ اے علی, یہ تو بالکل شبیہ مصطفیٰ ہے. ٹھیک ہے, یہ تو بالکل شبیہ مصطفیٰ, ان کی شکل آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ملتی ہے, آپ سے نہیں ملتی, آپ سے نہیں ملتی. اور ان کی آپس میں محبت پیار, یہ تو. اور اس سے بڑھ کر یہاں پہ بات کرنا چاہوں گا, ان ہستیوں نے پیار کیا ہے, ادب کیا ہے, احترام کیا ہے. آج لوگوں نے تقابل کرا کے وہ فلاں افضل ہے, فلاں افضل ہے, ان سے خود پوچھیں, وہ کہیں گے خدا کے بندوں گھر والوں سے حیا کرواؤ. بالکل, جو اپنا ممبر چھوڑ دیں. حضرت عمر فاروق خلیفہ ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ ان کی زندگی پڑھیں, کس طرح آپ کا بیٹا پاس کھڑا ہے, اور جب مال غنیمت تقسیم ہو رہا ہے اور بدری صحابہ
کو ڈبل دیا جا رہا ہے، اسی طرح باقیوں کو ان کے رتبے کے اعتبار سے. لیکن جب باری آتی ہے دیکھیں شہزادگان رسول کی اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جگر پاروں کی بات آتی ہے تو حضرت عمر فاروق انہیں ڈبل حصہ دیتے ہیں. بیٹا پاس سے بولتا ہے کہ بابا یہ کیا، یہ جب میں جنگ میں شریک ہوتا تھا، حسن حسین گلیوں میں کھیلتے تھے، ان کو اتنا کیوں دے رہے ہیں؟ تو آگے سے کہا کہ کیا تیری ماں ان کی ماں جیسی ہے؟ کیا تیرا باپ ان کے باپ جیسا ہے؟ کیا تیرا ان کے نانا جیسا ہے؟ یہ مقام و مرتبہ عمر فاروق بتا رہے ہیں. اور دوسرا ادھر دیکھیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام آتے ہیں، حضرت عمر فاروق حضور کی تعریف بیان کرتے ہیں، اوپر امام حسن پاک سوار ہے کندھے پہ. حضرت عمر فاروق کہتے ہیں کہ سواری کتنی بھی ہے؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا دیکھو سوار کتنا. سوار کتنا پیارا ہے. تو حضرت گرامی بات یہ ہے کہ ان کی محبت، ان کی تعظیم، ان کا رتبہ، وہ تقابل نہیں تھے کرتے، وہ محبت ادب حیا کرتے تھے. میری بات وہی ہے. کاش ہمارے ممبروں سے یہ محبت بیان ہوتی. یہاں پہ افضلیت تو دیکھیں جی، جناب سیدنا صدیق اکبر کی شان وراء الورا، ہم سوچ سکتے ہیں ان کی شان. جناب فاروق اعظم عثمان غنی رضوان اللہ تعالی اجمعین، ان کی شان وراء الورا ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن آپ تقابل پہ آ جائیں گے تو پھر وہ بڑا یہ چھوٹا، وہ بڑا یہ چھوٹا، اس سے پھر تصادم ہی پھیلے گا. اچھا حضور، آتے ہیں شان ہی ہم بیان کر رہے ہیں تو ایک روایت پھر وہ بھی ہو جائے کہ جب امام حسن پاک اور امام حسین پاک آپس میں کشتی کر رہے ہیں، اس میں تھوڑا سی یہ منظر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر کا ہے. اور گھر کی بات کرتے ہوئے بھی جب سیدہ کائنات کا نام آتا ہے، یقین جانیں آنکھیں ادب سے جھک جاتی ہیں. جس بندے کے اندر سیدہ کائنات کی محبت ہے، ادب ہے، حیا ہے، یقین جانے اسی کے اندر ایمان ہے. تو اب بات آپ نے ادھر کی چھیڑی ہے، سیدہ کائنات گھر میں موجود ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، امام حسن پاک ہیں، امام حسین پاک ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام امام حسن پاک کو بتا رہے ہیں کہ بیٹا حسن ایسے آپ حسین کو پٹھو، ایسے نیچے گراؤ، ایسے وہ سارے دوسرے الفاظ میں داؤ بتا رہے ہیں. تو سیدہ کائنات نے کہا کہ بابا جان آپ حسن کو بتا رہے ہیں تو ہے بھی بڑا، تو حسین کو کیوں نہیں بتا رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ بیٹی فاطمہ، حسین کو جبریل علیہ السلام بتا رہے ہیں، ان کی نگرانی خود رب کر رہا ہے. تو یہ وہ پاک گھر ہے جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى. یہ اجر رسالت بتانے کی ضرورت ہے اس قوم کو، یہ تصادم کرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ فرقوں میں انہیں نیچے لیول پہ لے کے آنے کی ضرورت نہیں ہے کہ جو محبت اہل بیت کرے گا وہ شیعہ ہے، جو محبت اہل بیت سے دور ہوگا وہ سنی ہے، وہ دیوبندی ہے، وہ اہل حدیث ہے. نہیں، ان کی محبت میرے نزدیک میں کہتا ہوں محتاج ہی نہیں ہے کسی فرقے کی. میں ایک بار پھر وہی بات تو رہوں گا حضرت پیر برکت علی لدھیانوی رحمۃ جی، اللہ علیہ، دنیا میں دو ہی فرقے بچے ہیں. ہاں جی، کہ لیکن یہ ایک پنجابی کی مثال دیتا ہوں کہ ونڈ کر دینا، ٹھیک ہے، یہ انہوں نے ونڈ تو کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، لیکن وجہ یہ ہے کہ خارجیت و ناسبیت و رافضیت نے اتنی جڑیں پھیلا دی ہیں کہ ہمارے ہاں جب بھی کوئی اہل سنت والجماعت میں ذکر اہل بیت کرتا جائے اس پہ رافضیت کے فتوے لگنا شروع ہو جاتے ہیں. جی بالکل ایسے ہے، یہ رافضی ہو گیا ہے. ایسے ہے. وجہ کیا ہے؟ امام علی مقام، امام حسین علیہ السلام حسنین کریمین کی شان بیان کرنا، یا جناب سیدہ پاک کی شان بیان کرنا، مولا علی پاک کی شان بیان کرنا. آپ پوچھیں تو صحیح صحابہ کرام سے، جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھیں، جناب سیدہ طیبہ طاہرہ، جناب سیدہ اما عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا، سب مومنوں کی ماں، یہ روایت کرتی ہیں کہ جناب سیدنا صدیق اکبر مولا علی پاک کو ٹک ٹکی باندھ کر دیکھا کرتے تھے. ٹھیک ہے جی، میں نے پوچھا ابا جان کیا وجہ؟ آپ نے فرمایا کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے. ان کی تو محبت یہ ہے، بالکل النظر الی وجہ علی جن عبادت. تو یہ چیزیں ہیں کہ آج اس پیار و محبت کی ضرورت ہے، اس پیار کی، اس محبت کی ضرورت ہے. ممبروں سے یہ چیز بیان ہونی چاہیے. تو آخر پہ کیونکہ شہادت امام علی مقام امام حسن پاک ہے، اس موضوع سے یہ
प्रोग्राम भी है, बिल्कुल। तो शहादत के बारे में थोड़ा सा बता दें। देखें, दुनिया में बड़ी बड़ी शहादतें गुजरी हैं, लेकिन इमाम हसन पाक मज़लूम है। मैं एक बात यहाँ पे करना चाहूँगा कि ये पूरा खानवादा ही जी जी, आले फातिमा का पूरी आले फातिमा मज़लूम है, बिल्कुल। पूरी आले लेकिन फातिमा। मैंने बाकियों का इस जिक्र करते उम्मत हुए ने ख़ास कहा है। उम्मत ने जी जी, आले पाक का हया नहीं किया, इस उम्मत ने आले पाक का हया नहीं। वो नस्ल तो वो चलती, यजीद की नस्ल आगे तो चली होगी ना, वो नौज़ुबिल्ला उसे जो मुसलमान इस्लाम के दायरे में रखना चाहते हैं, जी जी, वो ये भी देखने में आगे चली, उसका अपना बेटा तख्त छोड़ गया था कि इस वजह से कि आले पाक का यहाँ पे खून की वजह से ये तख्त मिला, तो मैं नहीं लूँगा। तो जो आगे चली है उसकी नस्ल, तो या उसके जितने हवारी थे यजीद के, जो उसके साथ थे, जो उसके साथ दे रहे थे, कलमा पढ़ रहे थे, कुरान पढ़ रहे थे, अजानें वो भी दे रहे थे, लेकिन वो आगे चल रहे, लेकिन आले पाक से नफ़रत थी, आले पाक का बुग़्ज़ था दिल में, ठीक है। वो नस्ल आज भी चल रही है, वो आज भी हैं, लोग मौजूद हैं। मैं यहाँ पे बरार भाई एक बात करने लगा था। देखें, कुरान कहता है वतवासो बिल हक वतवासो बिस सब्र। हक कहना बहुत मुश्किल काम है, सब्र ये भी मुश्किल काम है। लेकिन इमाम हसन पाक की जब ज़ात आती है और आपकी शहादत का तज़किरा आता है, आपने कभी देखा है इस तरह शहादत बयान हुई हो इमाम हसन पाक की, जिस तरह इमाम हुसैन का जिक्र होता है? कभी नहीं। क्या वजह है? ये सोचने की बात जी है। जी, क्यों? आप क्या हजूर के नवासे नहीं हैं? बिल्कुल हैं। आप क्या सैयदा कायनात के लख्ते जिगर नहीं हैं? क्या वजह क्या है, यही वजह तो बताएं। बस क्योंकि वक्त मुख्तसर है, जी जी, लेकिन मैं यहाँ पे एक शेर पढ़ जी जी, बिल्कुल। तो वो इंसानी अकल देखे, सोचे समझे क्या बात हो रही है कि राह सुहन में कोई ऐसे मकाम आते हैं, अल्लाह, मुंह में लफ्ज़ भी मिसले लगाम आते हैं। राह सुहन में कोई ऐसे मकाम आते काम हैं, आते हैं, मुंह में लफ्ज़ भी मिसले मिसले लगाम आते लगाम हैं। आते हैं। गरीब कत्ले हसन पे हैं खामोश इसलिए, गरीब कत्ले हसन पे हैं खामोश इसलिए कि इसमें चंद अमीरों के नाम आते हैं। ये इमाम हसन पाक की ज़ात, अबू तालिब सरकार का घराना, यारो हया होनी चाहिए। तुम कुफर ईमान है अबू तालिब के चक्कर में पड़े हो। देखो, तुम अगर कोई बंदा ताज़ीम कर दे छोटी सी कोई बंदा, तो आप इतना उसका मकाम बयान करते हो, लेकिन अबू तालिब ने हजूर का इतना हया किया, इतना प्यार किया, इतना एहतराम किया। बताओ, क्या अली को उठा के अली अलैहिस्सलाम को उठा के, आका अलैहिस्सलाम को उधर से उठा के अली को उस जगह पे लिटा के, क्या अबू तालिब ने नहीं बताया कि मेरा बेटा कत्ल हो जाए, मेरा बेटा शहीद हो जाए और मेरा मुस्तफ़ा, मेरा मोहम्मद, मेरा भतीजा बच जाए? क्या ये ताज़ीम रसूल नहीं थी? मैं कहता हूँ पहले मुहाफ़िज़ नामूस रिसालत हज़रत अबू तालिब जनाब हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम है, बेशक क्या अबू तालिब ने हजूर से मोहब्बत नहीं की? बेशक बेशक। क्या सीने से नहीं लगाया? शेब अबी तालिब। काश काश कि ये बातें समझ आ जाएं लोगों को, काश ये बातें समझ आ जाएं। सिर्फ ये इंशाल्लाह ईमान अबू तालिब पे भी करेंगे एक प्रोग्राम। सिर्फ इतनी बात समझ आ जाए ना कि नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने काफिरा का दूध नहीं था पिया, अपनी वालदा का दूध पिया था, जी वो मूसा थे। बिल्कुल। यहाँ नबी को नौज़ुबिल्ला काफिर के घर पार रहे हैं, अल्लाह, यहाँ नबी को काफिर के घर ये पार रहे बात भूल गए हैं दुश्मनान अबू तालिब हैं। कि रसूल कुफर के दामन में रहकर पल नहीं सकता। अल्लाह अकबर, अल्लाह। तो हज़रत गिरामी बात यह है, यहीं पे मेरे भी जिस तरह एक ज़ौक़ है, वहाँ पे हज़रत शाह नसीरुद्दीन नसीर रहमतुल्लाह अलैह की शेर में पढ़ना चाहूँगा। आप फरमाते हैं, कायम हो बदन से कफन की निस्बत, कायम हो बदन से कफन की निस्बत, चेहरे से अया हो पंज तन की निस्बत। सुभान अल्लाह। या रब मेरी तकदीर में लिख दे ताहशर, या रब मेरी तकदीर में लिख दे ताहशर, अली और ज़हरा हसन और हुसैन की क्या निस्बत। बात, सुभान अल्लाह। कि बेदम यही तो पाँच हैं मकसूद कायनात,
حسن و حسین و فاطمہ مصطفیٰ علی۔ برادران اسلام، ناظرین کرام، جناب مولا حسن پاک کی شہادت ایک وہ واقعہ ہے کہ اسے بھی بیان کرتے ہوئے روح کانپ جاتی ہے۔ جس طرح مولا حسن پاک کو زہر دیا گیا، اور پھر حضور جس طرح نبی مولا علی پاک نے فرمایا تھا نا، جس طرح کہ میرے قاتل کو مارو نہ، اسے شربت پلاؤ، جی ٹھیک ہے، اور اسے اگر کوئی مارے بھی تو وہ تکلیف زیادہ نہ دے، تکلیف دے کے نہ مارو، اسے شربت پلاؤ، اسے جانے دو۔ جی وہی بات جب امام حسین علیہ السلام پاس گئے تو امام حسن پاک امام حسن پاک کے، تو جب کوئی پتہ کیا کہ کس نے کیا، تو آپ نے فرمایا مجھے پتہ تو ہے لیکن میں اس لیے نہیں بتا رہا کہ اگر بتا دیا تو اس کا قتل ہو گیا تو انتشار پھیل جائے گا، انتشار پھیل تو اگر اس کی جگہ اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر اگر اس کی جگہ کوئی اور قتل ہو جاتا ہے تو وہ ناحق ہو جائے گا، تو میں اپنا معاملہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ و اہل بیت کی پکی و سچی محبت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کے اس نقش قدم سے جو ان کا حقیقی نقش قدم ہے، نقش قدم کیا ہے؟ اہل بیت سے محبت۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اہل بیت کی محبت عطا فرمائے۔ امام حسن پاک کے صدقے سے اللہ تعالیٰ ہم پہ، ہمارے ملک پاکستان پہ اپنا خصوصی فضل و کرم فرمائے۔ ناظرین اکرام، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کمنٹ کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔